अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आखिर टॉप स्टोरीज है। सेनेटर अनवर काकड़ निगरान वजीर आजम नामजद हो गए। 14 अगस्त को वो अपने ओहदे का हल्फ लेंगे। प्रोग्राम के पहले इस पे बात करेंगे। इसके बाद इलेक्शन के वक्त पे होने या ना होने के हवाले से जो चहमगोइयां हैं क्या वो खत्म हो जाएंगी। प्रोग्राम के पहले इस पे गुफ्तगू होगी। उस पर सियासी वाबस्तगियों की वजह से केपी की निगरान हुकूमत को मुस्ताफी होना पड़ा। अजीब बात है कि 8 महीने से ये हुकूमत वहां पर काम कर रही थी, ये वुज़रा तमाम काम कर रहे थे, तमाम लोगों के कहने के बावजूद कि ये एक बाइस्ड कैबिनेट है। इलेक्शन के इतने करीब आके इलेक्शन कमीशन को होश आया और फिर इस कैबिनेट को मुस्ताफी करा दिया गया। 1.5 साल की इत्तेहादी हुकूमत कई फ्रंट्स के ऊपर यू टर्न ले चुकी है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जरा उस पर हम नजर डालेंगे। आगाज करते हैं। सेनेटर अनवर काकड़ साहब निगरान वजीर आजम होंगे। रियाज साहब जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन है, आज उन्होंने वजीर आजम से मुलाकात, बड़ी ही मुख्तसर मुलाकात के बाद बाहर आकर इस बात का ऐलान किया। उन्हीं की जबानी सुनी। वजीर आजम साहब का और मेरा एक चीज पे हम पहले मुतफिक हुए कि जो भी वजीर आजम हो वो छोटे सूबे से हो और ऐसा नाम हो जो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे, वो वजीर आजम होंगे। अब ये बात समझ में नहीं आई क्योंकि एक सियासी जमात से काकड़ साहब का ताल्लुक तो है, बलोचिस्तान अवामी पार्टी बाप पार्टी, जिसका एक हिस्ट्री है। 2018 में इसका कयाम अमल में आया। उसके बाद पाकिस्तान में मुख्तलिफ सियासी इशूज के ऊपर उनका जो कलीदी किरदार है वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। तो सियासी शख्सियत तो है लेकिन गैर जानिबदार नहीं है। राजा रियाज साहब आखिर ऐसी शख्सियत का इंतखाब क्यों करेंगे जो हुकूमत की इत्तेहादी जमात हो। बाप पार्टी वैसे पाकिस्तान की ही सियासत में सिर्फ हो सकता है कि एक जमात जो इतनी नौमौलूद हो, बहुत कलीदी किरदार अदा करे मुख्तलिफ डिफाइनिंग मोमेंट्स के ऊपर, हुकूमतें बनाना, हुकूमतें गिराना, और जब केयर टेकर सेटअप की बात आती है तो भी बाप पार्टी के ही मेंबर को चुन लिया जाता है, फाउंडिंग मेंबर को चुन लिया जाता है। और पीएमएलएन पीपल्स पार्टी की मैं इंतजार कर रही हूं, नवाज शरीफ साहब मुबारकबाद दें, मरियम साहब मुबारकबाद दें, बिलावल साहब की भी अभी तक तो ट्वीट पे नजर से नहीं गुजरी। वैसे पीपल्स पार्टी और बाकी जमातों ने इस हवाले से अपने मौकफ का इजहार कर दिया है, लेकिन मैं इंतजार कर रही हूं कि ये मेन स्ट्रीम लीडरशिप भी उन्हें मुबारकबाद दे दे। बाप पार्टी की हल्की सी जो आपको हम एक ट्रेल दिखाते हैं जिसमें उनके पॉलिटिकल कयाम से लेके, उनके पॉलिटिकल किरदार से लेके, और जब वो बाद में हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा बनते हैं, ये पूरी ट्रेल आपको दिखाते हैं। जरा मुलाहिजा कीजिए। एक छोटे से ओहदे के लिए आपने बाप से वोट ले लिए, वो वाले बाप से वोट ले लिए जो अपने बाप की इजाजत के बगैर किसी का साथ नहीं देता। 2018 में बलोचिस्तान की गवर्नमेंट उल्टाकर सेनेटर्स जाली तरीके से मुंतखब करवा के संजरानी साहब जो सेनेट का चेयरमैन बना दिया। हमें तवक्को ही नहीं थी कि वो बाप को बाप बनाएंगे। पीपल्स पार्टी ने गिरानी साहब समझ जाती। इस वक्त पीपल्स पार्टी के साथ जो मसला है तो उन्होंने क्रेडिबिलिटी को जो है वो डाउटफुल कर दिया। लीडर ऑफ द अपोजिशन की पोजीशन हासिल करने के लिए बाप के वोटों को साथ मिला से कहना कि बाप को बाप नहीं बनाना चाहिए, ये बात किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। अब आपको बाप पार्टी का पता है कि वो वोट किसके कहने पर देती है। हम अपना अपोजिशन लीडर लाने का भी हक रखते हैं। अगर हमें इस सिलसिले में बाप को भी बाप बनाना पड़े, हम बाप को भी बाप बनाएंगे। पीपल्स पार्टी की तरफ बाप भी बन गया। घाटे का सौदा लग रहा है। बाप पार्टी के साथ अलायंस का मतलब क्या है? जिसके लिए पीडीएम बनाया था उसके साथ चलना है या उससे हटकर चलना है? हमने फैसला किया कि बाप पार्टी को भी पीडीएम में शामिल करना ताकि मसले हल हो जाए। हकीकी तौर पे आज मसला हल हुआ जब बाप पार्टी के काकड़ साहब को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बना लिया गया है। राजा रियाज साहब ने तजवीज पेश की, पीएमएलएन के शहबाज शरीफ साहब ने उस तजवीज को कबूल किया। पीपल्स पार्टी हमेशा से ही कंफर्टेबल थी बाप पार्टी के साथ। अगर हम आपको दिखाएं तो ये बिलावल साहब मिठाई भी खिला रहे हैं। ये 12 मार्च 2021 को जब ये हुआ था सेनेट इलेक्शन के मौके पे, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी की बड़े वार्म रिलेशनशिप रहा है। पीएमएलएन हमेशा अपनी हुकूमत के गिराने के हवाले से बाप पार्टी के ऊपर इल्जामात लगाती रही है। और जो सबसे इसमें इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो शाह महमूद कुरैशी साहब का पहला रद्द-ए-अमल आया, उनके जो साबिक वुज़रा का पहला रद्द-ए-अमल आया, उन्होंने खैर मकदम किया इस पूरे मामले के अंदर काकड़ साहब को बतौर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करने का। शाह महमूद कुरैशी साहब ने क्या कहा जरा ये सुनिए। उनको इस बात की ज्यादा खुशी थी कि हुकूमत में जो सियासी जमातें हैं उनका कैंडिडेट नहीं आया, लेकिन बहरहाल काकड़ साहब की शख्सियत के ऊपर शाह साहब का क्या कहना था सुनिए।
اس سارے پروسیس میں تحریک انصاف کے ساتھ مشاورت نہیں ہوئی. مجھے یہ دکھائی دے رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی جو 2-3 بڑی پارٹیز ہیں، لگتا ہے ان کی جو خواہش تھی وہ بھی پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دی. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ تھوڑی دیر بعد راجہ ریاض صاحب جو سابق اپوزیشن لیڈر ہیں اسمبلی کے موجود ہوں گے. ابھی مصطفیٰ نواز صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. مصطفیٰ صاحب، یہ باپ پارٹی کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، میرا خیال ہے وہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا کہ مسئلہ ہی ختم کر دیتے ہیں، ان کو اتحاد میں بٹھا دیتے ہیں، آئی تھنک آج مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. کیئر ٹیکر پی ایم بھی بنا دیا ان کو. اس سے آگے اور جو خاموشی ہے پی ایم ایل این کے کیمپ کی وہ بھی بڑی زیادہ پیکولر ہے اور بڑی واضح ہے ان کے جو مختلف سینئر لیڈرشپ کی. مریم، باپ کی جو ایسوسیشن ہے اور باپ کے بارے میں جو ابھی بیانات اور ابتدائیہ آپ نے دکھایا، اس کے بارے میں تو کوئی ابہام نہیں ہے، لیکن کاکڑ صاحب میرے تو ذاتی بہت عزیز دوست ہیں. سب کے یہ ویسے اسلام آباد میں میں نے نوٹ کیا ہے، وہ سب لوگ یہ کہتے ہیں ہمارے بڑے عزیز دوست. ان کا ایک بڑا اچھا سینٹ میں ہم کولیگز رہے، ان کے ساتھ ایک اچھی ایسوسیشن ہے، کتابیں پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں، اچھی گفتگو کرتے ہیں، سلجھے ہوئے آدمی ہیں. لیکن یہ جو ساری گفتگو آپ نے دکھائی، اب تو تمام پولیٹیکل پارٹیز نے باپ کو باپ تسلیم کر لیا ہے. خیر، اینی وے، آئی وش ہم ویل. ان کے پاکستان ایک ایسے مرحلے سے، ایک ایسی اپنی تاریخ میں ایک ایسے دور سے گزر رہا ہے کہ جہاں پر بہت بڑے بڑے چیلنجز کا ہمیں سامنا ہے. جو سب سے پہلا ٹاسک ان کے ذمے ہے بطور نگران وزیر اعظم کے، وہ یہ ہے کہ معاملات کو، ڈے ٹو ڈے افیئرز کو وہ خوش اسلوبی سے چلاتے رہیں. ان کی حکومت کے دوران وفاقی حکومت پہ کوئی ایسا الزام نہیں لگنا چاہیے کہ آنے والے الیکشنز کے اندر کوئی سوالات اٹھیں. الیکشن کرانا باہر طور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کام ہے. جسٹس ناصر الملک بہت اچھے جج تھے، بہت اچھے چیف جسٹس تھے، بڑے آنریبل اور کیریکٹر والے آدمی تھے. 2018 میں وہ نگران وزیر اعظم رہے، لیکن 2018 کے الیکشنز کے اندر جو کچھ ہوا اس کو روکنے میں وہ کوئی کردار ادا نہیں کر سکے. وہ ابھی وزیر اعظم ہی تھے تو اپوزیشن کے جو رہنما تھے ان کے خلاف الیکشن کیمپین کے دوران ہی کیسز بننا شروع ہو گئے. کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، نواز شریف صاحب کی بھی گرفتاری ہوئی، اور پھر جس دن الیکشن ہوا اس دن آر ٹی ایس کا فیلئر بھی ہوا. ان تمام تر چیزوں میں نگران وزیر اعظم کا اس کو روکنے کے حوالے سے ظاہری بات ہے کوئی آئینی اور قانونی کردار تو نہیں ہے، لیکن ہم یہ توقع کر سکتے ہیں کہ کاکڑ صاحب ایک چھوٹے صوبے سے تعلق رکھتے ہیں، پڑھے لکھے آدمی ہیں، ایک ضمیر بھی رکھتے ہیں. گو کہ ان کا اور میرا ایک بڑا رسپیکٹفلی ایک دوسرے کے ساتھ نقطۂ اختلاف کئی وجوہات پہ رہا بھی ہے. اب جس طرح یہ آپ نے جو ابتدائیہ دکھایا، جس وقت باپ سے پیپلز پارٹی نے ووٹ لیے اپوزیشن لیڈر کے لیے، یا بلوچستان میں جب حکومت مسلم لیگ نون کی گرائی گئی، تو یہ دونوں فیصلے ایسے تھے جن کے اوپر پبلکلی میں نے اپنی پارٹی کی پالیسی سے اختلاف کیا، اور یہی وجوہات بنی جن سے آگے چل کے میرے تعلقات بھی راہیں جدا ہو گئی. تو میں امید تو یہی کرتا ہوں کہ وہ یہ پاکستان جس دور سے گزر رہا ہے، ہمارے معاشی حالات ٹھیک نہیں ہیں، کیئر ٹیکر حکومت کے ذمہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کی کنٹینیویشن بھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو پاکستان کے لیے بڑی ضروری ہے. ای سی پی نے ڈی لمیٹیشنز کے حوالے سے ابھی تک کوئی ان کی وہ سامنے نہیں آئی کہ وہ الیکشنوں کی حتمی تاریخ کیا دیتے ہیں، لیکن جتنا بھی عرصہ ملے میری تو دعا ہوگی، بطور دوست ان کو یہ مشورہ ہوگا کہ غیر جانبدارانہ طریقے سے وہ ان سارے حکومتی معاملات کو دیکھیں، ان کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھے، اور جب یہ وزارت عظمیٰ کیئر ٹیکر پیریڈ ختم ہوگا اور واپس وہ ہم دوستوں کی محفل میں آ کر بیٹھیں گے تو ہم ان کے گزرے ہوئے دور کی بطور دوست تعریف کر سکیں، نہ کہ انہیں کہیں کہ کاکڑ بھائی آپ ایسا بھی کر سکتے تھے، ایسا بھی کر سکتے تھے. لیکن ایک جو سوال اٹھا تھا وہ یہ تھا کہ جو چوائس آف کینڈیڈیٹ سے ہمیں الیکشن کے آگے ٹائم لائن کے بارے میں معلوم ہو جائے گا. جیسے فار ایگزامپل اگر اسحاق ڈار یا پی ایم ایل این کے چوائس کے کینڈیڈیٹ ہوتے تو شاید جو فروری کی ڈیڈ لائن ہے اس کے بارے میں ہم زیادہ شور ہوتے کہ یہ سب لوگ مل کے زور لگا کے الیکشن وقت پہ کرا لیں گے. اس کے بعد کیا ابھی کوئی شک و شبہ ہے یا واٹ از یور ریڈنگ، کیا الیکشن وقت پہ ہو؟
دیکھیں الیکشنوں کے حوالے سے ماریا فرینکلی میں اس اعتماد اور کانفیڈنس سے تو بیٹھ کر نہیں کہہ سکتا کہ الیکشنز ہوں گے، کیونکہ 90 ڈیز کی جو وائلیشن ہے پنجاب کی صورت میں، خیبر پختونخوا کی صورت میں، وہ ہمارے سامنے موجود ہے. پھر وفاقی حکومت کی اور جو جماعتیں بڑی شامل تھیں اس میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، ان ساروں کی جو بدنیتی ہے وہ سینسس ریزلٹس جب انہوں نے نوٹیفائی کیا، یہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہ اس کے نتیجے میں الیکشنز نے ڈیلے ہو جانا ہے، لیکن انہوں نے کیا. تو کانفیڈنس سے تو میں بات نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ ضرور اس کانورسیشن میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سپٹمبر میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بن رہے ہیں. بہر طور وہ جج صاحبان جسٹس منصور علی شاہ ہو گئے، جسٹس اطہر من اللہ یا آفریدی، باقی جو سپریم کورٹ کے اور دیگر بھی ججز ہیں، یہ کانسٹیٹیوشن میں بلیو کرنے والے لوگ ہیں. الیکشنز کو ڈیلے کرنے کے لیے ایک کوئی نہ کوئی اختراع یا غیر آئینی کوئی راستہ تو ڈھونڈنا ہوگا، لیکن یہ وہ ججز نہیں ہیں جو اس غیر آئینی راستے کے اوپر اپنی مہر لگائیں. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشنوں کا جو انعقاد ہے، حالانکہ تیاری تو شاید ہو اور یہ سوچ بھی ہو کہ ہم نے ان کو غیر معینہ مدت تک ملتوی کرنا ہے، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی موجودگی میں جو سپریم کورٹ کے اندر کچھ کانسٹیٹیوشن کے اندر بلیو کرنے والے جو ججز بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کی بنیاد پر ان سے ایک ہوپ جو ایسوسیٹڈ ہے اس کی بنیاد پر کہہ سکتا ہوں. بٹ یہ کیسے مختلف ہوگا؟ اگر بندیال صاحب کی کورٹ کے اندر بھی آبویسلی وہ ڈیوائیڈڈ کورٹ تھی، لیکن فیصلہ بائی بک الیکشن وقت پہ کرانے کا اس کورٹ سے بھی آیا، نہیں مانا گیا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کورٹ بھی ابھی ہم دیکھیں گے کہ وہ کیسے شیپ اپ کرتی ہے، اس کے اندر کتنا اتحاد ہوگا. اس کے فیصلوں کو امپلیمنٹ کروانا بھی کیا اتنا آسان ہوگا جتنا بندیال صاحب کے لیے مشکل تھا؟ بندیال صاحب کے لیے میرے خیال سے جو مشکلات کھڑی ہوئی ان میں ایک ان کی جو پوزیشن تھی فل کورٹ نہ بنانا. اگر پہلے دن سے یہ جو اہم معاملات تھے جن کی وجہ سے ہماری پوری نہ صرف سیاست تقسیم اور پولرائز معاشرہ تقسیم ہوا، سپریم کورٹ بھی کافی حد تک تقسیم ہو گئی، اگر پہلے ہی دن لارجر بینچ بنایا جاتا جس کے اندر تمام سپریم کورٹ بیٹھ کر ان تمام چیزوں کے اوپر اپنی رائے دیتی، اپنا فیصلہ دیتی، تو وہ شاید سب کے لیے قابل قبول ہوتا. انفارچونیٹلی جو فیصلے آ رہے ہیں، جس طرح کل کا جو فیصلہ ہے بصد احترام 184(3) کے اندر ہمارے ہاں تقریباً پورا کنسنسس موجود ہے معاشرے میں کہ اس کے اندر پرابلمس ہے، لیکن وہاں تو فیصلے میں تو طریقہ کار پہ اعتراض ہے نا کہ اب آئینی ترمیم کر کے یہ کر لیں، اس کے مندرجات پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے، طریقہ کار پہ اعتراض ہے، نیت پہ. اچھا ماریا، اس کے اندر بھی میں نے وہ ججمنٹ ان کی پڑھی سپریم کورٹ کی، اور اس کے اندر انہوں نے بہت زیادہ کنٹینیوس ایک ریفرنس آتا ہے بار بار انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، کہ یہ پارلیمنٹ نے جو ایکٹ بنایا یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اندر انفرنجمنٹ ہے. وہ بار بار اس کو پڑھنے سے میں حیران ہو رہا تھا کہ معزز جج صاحبان شاید ابھی بھی اس گمان میں ہیں کہ پاکستان میں لوگ سمجھتے ہیں کہ ہماری عدلیہ آزاد ہے. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات کرنا کہ یہ قانون جو ہے اس کے اگینسٹ ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کون سی رہ گئی ہے؟ جتنے اس پچھلے 7-8 سال میں جو فیصلے آئے ہیں اور اس سے پہلے بھی ہماری عدلیہ کی جو تاریخ ہے وہ تو نہایت مایوس کن تاریخ ہے. اس کے اندر انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے، معاملات کو بگاڑنے میں، سلجھانے میں کبھی انہوں نے کردار ادا نہیں کیا. اور پولیٹیکل کلاس کو بھی آپ ایک سائڈ پہ رکھ دیں، عام عوام کا کہاں کانفیڈنس ہے اس نظام انصاف پہ؟ صحیح. تو ہم بہر طور یہ امید ہی رکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم نے واقعی اس ملک کو اگر ٹھیک کرنے میں ہم انٹرسٹڈ ہیں تو 75 سال والے جو فارمولے تھے سارے وہ تو ہم آزما چکے. ہم نے ڈائریکٹ ڈکٹیٹرشپ بھی اس ملک کے اندر دیکھ لی، ہم نے اس ملک کے اندر ہائیبریڈ نظام بھی دیکھ لیا، اس ہائیبریڈ نظام کو آگے مزید بڑھتا ہوا پی ڈی ایم کی حکومت میں ہم نے ہائیبریڈ 2.0 میں کنورٹ ہوتا ہوا بھی دیکھ لیا. تو گزارش یہ ہے کہ ان سارے ایکسپیریمنٹ سے ہمیں کوئی اچھا نتیجہ تو نہیں ملا. اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم سیریسلی بیٹھ کر اس چیز پہ غور کریں کہ ہم اس ملک کے اندر امید ختم کر بیٹھے ہیں. اس ملک سے لوگ مائیگریٹ کر رہے ہیں، بڑے ہیوج نمبرز میں مائیگریٹ کر رہے ہیں. ہمیں اس ملک کے اندر اگر امید جگانی ہے تو پھر ہمیں آپس کے اندر یہ جو آئین ہے، ہمارا جو سوشل کانٹریکٹ ہے، اس کے اوپر پھر عمل کرنا ہوگا. ہمیں اپنے معاشرے کی جو ملک کی جو سب سے بڑی کانٹرڈکشن ہے کہ یہ ملک چلانا کس نے ہے، ہمیں اس کانٹرڈکشن کو دور کرنا پڑے گا. اور جب تک ہم وہ کانٹرڈکشن دور نہیں کریں گے،
کہ یہ ملک اسٹیبلشمنٹ نے چلانا ہے یا ملک عوام کے الیکٹڈ نمائندوں نے چلانا ہے، اس وقت تک یہ ملک کہیں نہیں پہنچ پائے گا۔ میرا خیال ہے ابھی رول آف دا گیم جو نئے طے ہو گئے ہیں، بہت شکریہ مصطفیٰ نواز کو ہمارے ساتھ موجود تھے، اس سے ہمارا خیال کلیئرٹی آ گئی ہے کہ یہ ملک اب چلانا کس نے ہے۔ بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے خیبر پختونخوا کی اسمبلی 8 مہینے ان کے وزراء کام کرتے رہے، ان کے تمام سیاسی مخالفین کہتے رہے کہ یہ نامنیز ہیں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے شیڈو کیبنٹ منسٹرز ہیں، لیکن کسی نے نہ سنی، اور پھر فائنلی الیکشن کمیشن کو ایک دن خیال آیا کہ یہ غیر جانبدار نہیں ہیں، ان کو استعفے دینے ہوں گے۔ بریک کے بعد پہ بات کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ پھر آگے آنے والے الیکشنز میں بھی کیا اسی طریقے سے ان بائسڈ ہوگا۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ راجہ ریاض صاحب موجود ہیں، سابق اپوزیشن لیڈر۔ بہت شکریہ راجہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ سر، یہ جو نام ہے کاکڑ صاحب کا، یہ شروع میں کچھ عرصے پہلے میں پچھلے ہفتے آپ کا ایک انٹرویو دیکھ رہی تھی، اس وقت آپ نے کہا کہ نام آپ نے فائنل کر لی ہیں۔ سو کاکڑ صاحب کا نام ان فائنل لسٹ میں تب سے تھا یا یہ بعد میں کہیں دوبارہ ایڈیشن ہوئی ہے، سبٹریکشن ہوئی ہے اس لسٹ کے اندر؟ نہیں، میں نے ماریا پرسوں جو نام دیا تھا نا وزیر اعظم صاحب کو، پرسوں آپ کو پتا ہے میری میٹنگ ہوئی تھی، اس میٹنگ میں نے یہ نام دیا تھا وزیر اعظم صاحب کو۔ اس کے علاوہ 2 نام اور دیے تھے اور وزیر اعظم صاحب نے مجھے نام دیے تھے، اور پھر فیصلہ ہوا تھا کہ ہم اپنے دوستوں سے مشاورت کر کے، کیونکہ میرے ساتھ پی ٹی آئی کے کافی ایم این اے تھے اور اسی طرح وزیر اعظم صاحب نے پی ڈی ایم سے مشورہ کرنا تھا، تو پھر آج اس کے بعد پھر کل وزیر اعظم صاحب کو لاہور جانا پڑ گیا، تو پھر آج ہماری میٹنگ۔ صحیح۔ وہ جو 2 نام تھے وہ اور کون تھے اس کے ساتھ؟ وہ ماریا آج نا پہلے بھی وزیر اعظم صاحب نے اور میری کمٹمنٹ تھی کہ ہم جو 6 نام تھے وہ ڈسکلوز نہیں کریں گے، اور آج بھی ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم باقی 1 نام تو آ گیا، باقی 5 نام ہم ڈسکلوز نہیں کریں گے، نہ میں، وہ صرف مجھے اور وزیر اعظم صاحب کو پتہ۔ سر اتنے سیکرٹ نام ہے کہ وہ قوم اس کو جان بھی نہیں سکتی، کیوں ایسا کیا سسپینس ہے ان ناموں کے اندر؟ نہیں، وزیر اعظم صاحب کا خیال تھا کہ ایک تو ہم وہ بنے نہیں، تو ہم کیوں ان کا نام دے کے امبیرسنگ انہیں کریں کہ نام تھا تو بن نہیں سکے، تو یہ کانفیڈینشیل ہے، اور میں نے ان سے کمٹمنٹ کی ہے کہ میری طرف پہلے بھی میں نے کمٹمنٹ کی تھی جب چیئرمین نیب لگا تھا، تو وہ پوری کی تھی اور کسی کو نہیں پتا چلا تھا۔ اسی طرح آج جب میں نے اعلان نہیں کیا اس وقت تک کاکڑ صاحب کا کسی کو پتہ نہیں تھا۔ سر، یہ چینل تو بڑی خبریں چلا رہے ہیں کہ وہ آپ گئے، آپ نے پرچی سامنے رکھی، وہ پرچی کے اوپر پی ایم نے پوچھا کون سا نام ہے، آپ نے انگلی رکھ کے کاکڑ صاحب کے نام پہ کہا، انہوں نے کہا بالکل اگری کرتے ہیں۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی کوئی بات تھی، کوئی اس طرح اشاروں میں وہ کوئی لسٹ کے اوپر اشارہ کر کے بتا کے؟ کوئی انگلی شنگلی نہیں تھی، کھلی میں اور وزیر اعظم صاحب تھے۔ وزیر اعظم صاحب نے کہا آج کی بات جو ہے پہلے حال ہوا اور پھر انہوں نے کہا کیا آپ نے فائنل کیا؟ میں نے کہا جی میں نے جو آپ کے نام ہیں ان کے بارے میں مشورہ کیا ہے، اور میرے نام انہوں نے کہا میں نے بھی مشورہ کیا، آپ جو 3 نام ہیں اس میں سے کس کو بنانا چاہتے ہیں؟ تو میں نے کہا جی پھر مہربانی ہے اگر میرے ناموں پہ کرنی ہے تو آپ کاکڑ صاحب پہ کر دیں، بلوچستان سے ہیں، چھوٹے۔ سر، ایک سرفراز بگٹی صاحب کا بھی غالباً نام تھا، اف آئی ایم ناٹ رانگ، ہے نا اس میں لسٹ میں؟ نہیں، میں نہیں بتاؤں گا کس کا نام تھا یا نہیں، سوری۔ ٹھیک ہے، چلے صحیح ہے۔ اچھا یہ بتائیں نا کہ یہ تھاٹ پروسیس کیا ہے کاکڑ صاحب کی جو آپ نے ریکمنڈیشن دی، کیونکہ آبویسلی 5 نام حکومتی کیمپ سے بھی تھے، وہ پیپلز پارٹی والوں نے بتا دیا، جلیل عباس جلانی ان کے جو نہیں 5 نہیں تھے، حکومت کی طرف سے 3 تھے اور 3 ہماری طرف سے تھے۔ اچھا، تھاٹ اس میں یہ ہے کہ ایک تو ان کا بلوچستان میں آپ کو پتا ہے کہ اساس محرومی بہت زیادہ ہے، اور بڑی دیر سے وہاں پہ یہ بات اٹھ رہی تھی کہ بلوچستان کو ہمیشہ اگنور کیا جاتا ہے، تو آج ہم نے بلوچستان کا وزیر اعظم بنا کے وہ جو ایک بلوچستان سے آواز اٹھتی تھی وہ آج اللہ کے شکر سے ہم نے ختم کر دی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ انتہائی نفیس اور اچھے آدمی ہیں، شاید آپ کی ملاقات ہے یا نہیں؟ سر نہیں، بالکل۔ ایک تو بڑی بات ہے کہ کنسنسس ہے کاکڑ صاحب پہ، پاکستان میں تو کسی چیز کے اوپر کنسنسس ہوتا نہیں ہے، یہ بڑا کمال ہے کہ اس کو پی ٹی آئی بھی خیر مقدم کہہ رہی ہے اس نام کا، یہ بڑا کمال۔ لیکن سر یہ مجھے نہیں، آپ نے شاید دیکھا نہیں، میڈیا والے بھی سارے لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ سر لیکن مجھے ایک ذرا سمجھا دیجئے لاجک، جو باپ پارٹی ہے وہ تو اتحادی نہیں ہے موجودہ حکومت کی، تو پھر یہ
ये गैर जानिबदार कहां से हो गया? बिकॉज सियासतदान होना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन पहले आपकी पोजीशन थी कि गैर जानिबदार होना चाहिए, एक इत्तेहादी है। नहीं, ये गैर जानिबदार हैं। देखिए, बड़ी पार्टियां जो है ना, वो तो पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, पीटीआई है, या मौलाना फजल रहमान साहब की जमात है। ये तो आप इनको न्यूट्रल कह सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं। ये आप देखिएगा इनकी परफॉर्मेंस भी सबके साथ ऐसा आदमी हो, कोई अभी तक ऐसा आदमी नहीं। ये हमने तकरीबन 3 बजे फैसला अनाउंस किया और अभी 8:30 हो रहे हैं। कोई एक मीडिया पे आदमी नहीं आया जिसने इनकी मुखालफत की हो। सर, लेकिन बाप पार्टी के बारे में तो खुद भी कहते रहे हैं, पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन, बाप का बाप का कहां से? तो सर ये बाप का कैंडिडेट चुन के थोड़ा सा ये एक मैसेज भी देने की कोशिश की है सर, कहीं ना कहीं ये भी खदशा है? नहीं, कोई एक ही मैसेज है कि बलूचिस्तान को उनका राइट मिला है, बलूचिस्तान के लोगों को जो असासे मरूमी था उसको खत्म किया गया। सर, जो काकड़ साहब का नाम है वो तो आपने कहा जैसे 3 दिन पहले आपने फाइनलाइज कर दिया, उससे पहले आपने मिल के उनको कन्वे किया, फिर ये बताइए फिर उसके बाद जो है ये तय कैसे हुआ, हामी कब भरी? उन्हें पता था कि उनका नाम मैं दे रहा हूँ, और उन्होंने भी ये रिक्वेस्ट की थी कि आप किसी सूरत आपका नाम जो है आपने डिस्क्लोज नहीं किया। उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने किसी जगह भी अपना नाम डिस्क्लोज नहीं किया। जब मैंने, बल्कि इससे पहले उनका फोन भी बंद था। अच्छा। परसों से उनका फोन भी बंद था। फिर जब मैंने प्रेस टॉक की तो उसके बाद उन्होंने फोन खोला, उससे पहले परसों से उनका फोन बंद। अच्छा, यानी इतना ज्यादा सस्पेंस था। अच्छा, ये बताइए काबीना के जो बाकी फाइनेंस मिनिस्टर वगैरह ये फाइनल हो गए सर? क्योंकि आईएमएफ का प्रोग्राम है, प्रोजेक्ट आगे उसको सुपरवाइज करना है, तो पहले हमारा ख्याल था कोई वजीर आजम ही आप इस तरह का लेके आएंगे, माहिर होगा जो मीशत का। चले वो ना सही, तो अब फाइनेंस मिनिस्टर डिसाइड हो गया? हमारे इसमें जो मेरा रोल है वो बिल्कुल खत्म हो गया। मेरा रोल जब मैंने दस्तखत कर दिए तो उसके बाद मेरा रोल खत्म हो गया है। मैं फैसलाबाद आ गया हूँ। मेरा कैबिनेट से कोई लेना देना नहीं। अब कैबिनेट काकड़ साहब जाने, एस्टेब्लिशमेंट जाने, ये वो मतलब ये कैसे? हाँ। मतलब कि ये सारा कुछ जो अब काकड़ साहब ने अकेले ने तो नहीं सारे मिनिस्टर बना देने ना। कैसे बनाएंगे सर? प्रोसेस क्या होगा आगे मिनिस्टर बनने का? यही मैं जानना चाह रही थी, इसलिए सवाल। ये आप काकड़ साहब से पूछ सकते हैं कि उन्होंने क्या करना है। मेरा रोल जो है वो खत्म हो गया है। मेरा मजीद रोल कोई नहीं। मैं तो अब फैसलाबाद आ गया हूँ। अब ये जो मिनिस्ट्रियां मिलनी है, कितने बनाने हैं, किसको बनाना है, ये सारा काकड़ साहब, इवन के मियां शहबाज शरीफ साहब भी आज लाहौर चले गए हैं। कल थोड़ी देर के लिए उन्होंने आना है। तो फिर उन्होंने भी लाहौर चले जाना कि कल से वो उनको एक अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाना, उसके लिए उन्होंने आना है। उसके बाद उन्होंने वापस चले जाना। सही। सर, कहीं ना कहीं कोई सीरियस बात हो रही थी इस डार साहब को केयर टेकर पीएम बनाने की? एवं वो स्मोक स्क्रीन थी, ऐसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था, या ये सीरियस कहीं? वो सिर्फ मीडिया ने किया हुआ था। उनका किसी जगह ना किसी जगह नाम था, ना वो इंटरेस्टेड थे, ना उनकी पार्टी ने किसी जगह मेरे साथ जो 2 ये मीटिंग हुई हैं या वैसे उनके मिनिस्टर मिले हैं, किसी ने एक दफा भी जिक्र नहीं किया उनके नाम का। सर, लेकिन वो तो उन्होंने जब उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा अगर जिम्मेदारी दी गई तो मैं उसको उठा लूंगा। शायद खाकान अब्बासी साहब से भी पूछा गया, उनका भी कहीं नाम था कंसिडरेशन में, क्योंकि उन्होंने भी कहा कि अगर जिम्मेदारी दी गई तो नहीं। उनके बारे में मेरे साथ किसी ने कोई, ये 2 नाम आप जो ले रही हैं, ना किसी मिनिस्टर ने ना वजीर आजम ने उनके नाम के बारे में इन दोनों नामों के बारे में मेरे साथ किसी किस्म की कोई डिस्कशन। सर, वो संजरानी साहब का भी बीच में जिक्र था, वो भी खाली स्मोक स्क्रीन था या वो भी कोई सीरियस कंसिडरेशन थी? वो आप इस बारे में मैं कुछ आपको नहीं कह सकता। अच्छा, चलें ठीक है, आपके जवाब से लोग अपना खुद ही जवाब अखज़ कर लेंगे। तो सर, भाई इलेक्शन क्या आप फरवरी में होते देख रहे हैं? क्योंकि यही टाइमलाइन है ना हल्का बंदियों के बाद। अब इस आज के इलेक्शन मैं आपको एक खबर दे देता हूं कि 15 फरवरी से 5-4 दिन पहले या 5-4 दिन बाद इलेक्शन होंगे। ठीक है, ये पक्की खबर सर, अब इसको सेव करके रख लेंगे, बिकॉज ये फिर हमने बाद में सेव कर लें इसको।
تو سر یعنی کہ جو 3 مہینے جو کرنے ہیں حلقہ بندیوں کے، اس کے بعد کوئی فروری کی ٹائم لائن میں اس تک الیکشن ہو جائیں گے، اس سے آگے جانے کے امکانات ہی نہیں. میں اور ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں اور اس میں نئی اسمبلیوں سے لوگ جو منتخب ہوں گے وہ ووٹ ڈالیں. اور سر صدر صاحب کا کیا ہے، کیونکہ یہ بھی چمک ہوئی ہیں وہ اپنی آئینی مدت ختم ہونے کے بعد شاید استعفیٰ دے کے چلے جائیں، کیا یہ کوئی گفت و شنید ہو رہی ہے، یا صدر صاحب کو بھی آگے رول اوور کر دیا جائے گا جب تک کہ نئی اسمبلی نہیں آتی اور اس کے بعد پھر ان کا چناؤ؟ نہیں، اس بارے میں میری کسی سے کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. اچھا، میرا اس معاملے میں نہ کسی سے ڈسکشن ہوئی ہے، نہ میرا اس معاملے سے کوئی تعلق ہے. سر آپ نے اپنی الیکشن کیمپین کی تیاری پکڑ لی ہے پھر اس کا مطلب؟ جی انشاءاللہ بھرپور طریقے سے کمپین کریں. اور نون لیگ کا ہی ٹکٹ جو آپ کی پہلے خواہش تھی وہ اسی طرف جا رہے ہیں، نون لیگ کی طرف ہی جھکاؤ ہے آپ کا؟ میں اب آ گیا ہوں، اپنے دوستوں سے حلقے کے لوگوں سے مشورہ کرتا ہوں. پھر ہمارا ایک فیصلہ ہوا ہے کہ جو ہمارے ایم این اے تھے نا پی ٹی آئی کے، کہ ہم نے اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہے. تو اس کے لیے اگلے ہفتے ہم نے اسلام آباد میٹنگ کرنی ہے، اس میں بیٹھ کے ہم انشاءاللہ فیصلہ کریں گے. کوشش کریں گے کہ ہم جو 21-22 ایم این اے تھے اکٹھے ہی فیصلہ کریں. اگر اکٹھا فیصلہ نہ ہو سکا تو پھر انفرادی طور پہ آر پی اپنا فیصلہ. صحیح. سو ابھی سر اکٹھا جو فیصلہ کرنا ہے، آپ تو پنجاب کے اندر وہ تحریک استحکام بھی ہے، ایک پارلیمنٹیرین گروپ بھی ہے جو خٹک صاحب کا، پی ایم ایل این بھی ہے. اب تو آپشنز تھوڑی ایکسپینڈ ہو گئے ہیں نا آپ لوگوں کے لیے. دیکھیں اگر ہم اکٹھے گئے تو سارے مشورہ کریں گے کہ کدھر کو جانا ہے اور کس کے ساتھ الائنس کرنا ہے. تو اگر ہمارا یہ ہوا کہ کچھ لوگ کہیں کہ ہم نے اس پارٹی میں جانا ہے، پھر سب کو ذات کر دیں گے، پھر سب اپنا اپنا فیصلہ کر دیں گے، پھر میں بھی اپنا فیصلہ کر دوں گا. سر لیکن جتنے پہلے آپ شور تھے کہ نون لیگ میں ہی جانا ہے، تو وہ اس میں یہ بعد میں باقی ایشوز کے حوالے سے کہاں پہ یہ کنفیوژن ہوئی ہے، یہ ابہام ہوا کہ اور آپشنز بھی، بیکاز پہلے تو آپ بڑے کلیئر تھے کہ آپ کی وہ سیاسی ڈائریکشن ہے. نہیں، اس میں یہ تھا نا کہ پہلے یہ میں نے ایک بیان دیا تھا جب میں خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد ہو رہی. پھر جب میں اپوزیشن لیڈر بن گیا تو میں نے کہا تھا کہ میں ابھی کوئی سیاسی فیصلہ نہیں کروں گا. پھر میں آج دن تک میں نے کسی جگہ نہیں کہا کہ میں نے کس پارٹی میں جانا ہے. آج میں آزاد ہو گیا ہوں. اب مشورہ کر کے انشاءاللہ اسی مہینے کے اینڈ تک میں اپنا جو سیاسی مستقبل ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ میڈیا کو بتا دوں. سو راجہ صاحب اس وقت اب پی ٹی آئی کی کیا آپ مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ ہم نے دیکھا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، خان صاحب جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہیں. سو پی ٹی آئی بھی تو اس وقت میدان کے اندر ہے. اسد عمر صاحب موجود ہیں میدان میں لیکن وہ ذرا لو پروفائل ہیں. پی ٹی آئی کا کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ کیا بلے کا نشان آپ کو اگلے بیلٹ باکس پہ نظر آ رہا ہے؟ مجھے نہیں نظر آ رہا. بہت مشکل ہے جو کچھ انہوں نے کیا ہے 9 مئی کو، اور جس طرح انہوں نے ہمارے جو شہید ہیں ان کی قبروں کو، ان کے جو تھے جس طرح جلائے گرائے، جو انہوں نے بدتمیزی اس دن کی ہے ہمارے شہداء کے مجسموں کے ساتھ، اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اور پھر اس کے بعد کشمیر کے ایشو پہ، اس کے بعد فان فنڈنگ جو اسرائیل سے آئی ہے، اس کے بعد خان صاحب اب صرف بہت زیادہ ڈسپیوٹڈ ہو گئے اور بہت سے ان پہ سوالات ہیں جن کے وہ جواب نہیں دے پا رہے. لیکن راجہ صاحب یہ تو خان صاحب کو جو بھی ہے الیکشن کے پروسیس میں بھی وہ 5 سال کے لیے نااہل ہے، وہ چیلنج کریں گے، دیکھتے ہیں وہ ٹرن ہوتی ہے نہیں ہوتی. وہ اگر جماعت کی سربراہی نہیں کرتے، پر پی ٹی آئی کا تو اپنا تشخص ہے، تو وہ بلے پہ بیلٹ پیپر پہ کیوں نہیں ہوں گے؟ ان کا نشان کیوں نہیں ہوگا بیلٹ پیپر پہ اگر خان صاحب اس کی سربراہی نہیں کرتے، کوئی اور کرتا؟ جماعت کے پر پابندی کے خلاف ہوں، لیکن انہوں نے جو حرکت کی ہے نا وہ ہماری اتنی، وہ انڈیا نہیں کر سکا، وہ امریکہ نہیں کر سکا، وہ کوئی ہمارے دشمن سے دشمن بھی نہیں کر سکتا. لیکن انہوں نے وہ حرکت کی ہے جو کہ انتہائی باعث شرم بھی ہے، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے، خدا نخواستہ اگر کوئی ہمارے عزیز کوئی ہوتا ہے جن کے جیسے ہمارے عزیز ہیں، ہمارے محسن ہیں،
उनके साथ, उनके मुजस्समों के साथ जो कुछ इन्होंने किया है, सही, उसके बाद इनके लिए कोई पर राजा साहब मसला ये है कि पीटीआई के अंदर भी अब हम मुख्तलिफ आरा देख रहे हैं ना, जैसे शाह महमूद कुरैशी साहब इंटरव्यूज भी दे रहे हैं, बाहर भी आ गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की, कुछ लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो जमात छोड़ के कहीं दाएं बाएं हो गए, उनका मामला भी सेटल हो गया। कुछ लोग हैं जैसे शहरयार अफरीदी टाइप, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं कर रहे, जेल के अंदर भी है, पार्टी के अंदर भी है। तो ये कैसे हो रहा है? क्योंकि अगर कुछ लोग दे आर फ्री कि अपनी सियासत भी करें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करें, पार्टी भी चलाएं, कुछ लोग जेल के पीछे हैं, कुछ पार्टी छोड़ के दूसरी जमातों में चले गए, ये आपको समझ में आ रही है ये क्या हो रहा है? ये मुझे समझ आ रही है, जो पीटीआई के लोग जो असल चेयरमैन के साथ खड़े हैं वो या तो जेल में हैं या भागे हुए हैं। जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं, इन्होंने कुछ ना कुछ लिख के दे दिया है, इन्होंने कमिटमेंट कर ली है कि हमारा पीटीआई से कोई तल्लुक नहीं, इसलिए ये बाहर फिर तो। लेकिन शाह साहब अगर तो 9 मई में ये मुलव्विस थे तो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाहर कैसे जा रहे हैं फिर? मतलब ये समझ आता है? बस वो जो वहाँ कमिटमेंट कर लेते हैं या कुछ लिख के दरखास्त पे साइन करके आ जाते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से कर रहे हैं। सो अब वो जो तराजू के जो पलड़े वो बराबर हो गए, नवाज शरीफ साहब आपको लग रहा है वापस आएंगे इस इलेक्शन साइकिल से पहले? उनकी कबूलियत हो गई है, मकबूलियत तो चले बात की बात। मुझे लगता है कि ये तो नून लीग वाले किसी से आप पूछे, मेरा ख्याल है कि पिछली दफा भी वो इलेक्शन से पहले आ गए थे और जेल चले गए थे। इस दफा भी जब इलेक्शन आएगा तो लाजमी आएंगे, मेरा अपनी असेसमेंट है। सो आके सर कैंपेन लीड करेंगे या जेल जाएंगे? क्योंकि अभी बहुत उनकी कानूनी उलझने हैं उनके लिए। नहीं, पिछली दफा वो आके जेल चले गए थे, अब अगर उन्हें बेल वगैरह मिल गई तो कैंपेन चलाएंगे। ये तो जब वो अपना सारा केस देखेंगे, उनके वकला देखेंगे, फिर ही वो फैसला करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। राजा रियाज साहब लीडर ऑफ अपोजिशन, साबिक लीडर ऑफ अपोजिशन हमारे साथ मौजूद थे। कह रहे जी बल्ले का निशान वो बैलेट पेपर पे नहीं देख रहे आने वाले इलेक्शंस के ऊपर। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। जो मौजूदा हुकूमत है, इनकी 18 माह की कारकर्दगी के हवाले से अगर हम बात करें तो बहुत स्टार्क कंपैरिजन्स अगर किए जाएं तो बहुत कॉन्ट्रास्ट है इनकी स्टेटेड पोजीशंस में और इनके इक़दामात में। बहुत सारे यू टर्न्स लिए साबका हुकूमत ने। जरा उनको हम एक नजर देखते हैं। अगर आगाज करें तो मिनी बजट लाने पर सबसे बड़ा यू टर्न लिया गया, क्योंकि इकोनॉमी के एजेंडे के साथ ये आए थे। तो जब ये हुकूमत में नहीं होते थे, ऑपोजिशन में नहीं होते थे, तो मिनी बजट के हवाले से ये किस किस्म की एक नैरेटिव बनाया करते थे और किस तरीके से बताते थे कि जो मिनी बजट है ये किस तरह आईएमएफ के दबाव से लोगों का गला घूंटा जा रहा है। जाहिर सी बात है हुकूमत और ऑपोजिशन के अंदर पोजीशन सेम नहीं होती, लेकिन ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है। सो ऑपोजिशन के अंदर मिनी बजट के ऊपर क्या इस पीडीएम इत्तेहाद की पोजीशन थी, जरा सुनिए। मिनी बजट, इस मिनी बजट जो कि सरासर हमारे पांव भेड़ियों में जकड़े जाएंगे, गुर्बत और महंगाई और बेरोजगारी से सताए हुए अवाम, उनके ऊपर इस मिनी बजट में मजीद टैक्स लगाया जा रहा है। इससे बड़ा जुल्म और क्या हो सकता है? आप टैक्सेस का तूफान नहीं तो टैक्सेस का सुनामी इस मिनी बजट में लेकर आ रहे हो। आप उस वक्त आईएमएफ के पास गए थे जब पूरा दुनिया को नजर आ रहा था कि आप डेस्परेट थे, आप कमजोर थे। आज मिनी बजट पास हुआ तो आईएमएफ के दबाव में पास हुआ। काबीना ने इस फाइनेंस बिल के जरिए 170 अरब रुपए के इजाफी टैक्स लगाने की मंजूरी दी है। दगरगू सूरत हाल से निपटने के लिए लाजम है कि हम चंद आईएमएफ के साथ मुआहदे पे इस मुल्क की सितम ज़रीफी ये है कि मईशत के हवाले से खास तौर पे हर किसी ने सियासत की है। सो जो मौजूदा ये हुकूमती इत्तेहाद था जिनकी कल मुद्दत खत्म हुई और आज वजीर आजम साहब फाइनली अब चले जाएंगे, इन्होंने भी आईएमएफ के ऊपर खूब सियासत की और फिर जब हुकूमत में आए तो लग पता गया कि आईएमएफ ने किस तरह से लकीरें लगवाई पाकिस्तान की हुकूमत की उस वक्त के पोजीशन और आज की पोजीशन में जो यू टर्न है, जरा मुलाहिजा कीजिए। ये हम $1 बिलियन के लिए आईएमएफ के मिन्नते तरले कर रहे हैं और उनके साथ ऐसी शराइत हम अपने एक्सेप्ट कर रहे हैं जिससे कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और आजादी पर बहुत बड़ा धचका लगेगा। हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। आईएमएफ तो अब मुझे लगता है कि उनका हेड ऑफिस शिफ्ट हो रहा है पाकिस्तान में, और आईएमएफ के लोग अगर हमारे यहाँ इस तरह बैठे रहेंगे और इस तरह आएंगे, आपकी बुक्स भी देखेंगे, आपके स्टेट बैंक के अंदर भी बैठे होंगे,
तो हम क्या मुद्दे रहे? FATF के हुक्म पर और उनके दबाव पर कानून साजी की और मुल्क की मईशत को बैरूनी इदारों का गुलाम बना दिया। जो PTIMF डील है ये अवाम दुश्मन डील है। जनाब वाला, यहाँ पे स्टेट बैंक जो है वो IMF की लोकल ब्रांच बन चुका है। हम इस वक्त एक फाइनेंशियल कॉलोनी बन चुके हुए हैं। नवाज शरीफ को अगर सर झुकाकर IMF की सारी शराइत माननी पड़ती, नवाज शरीफ कहता है हुकूमत छोड़ दूंगा लेकिन अपने लोगों पर बोझ नहीं डालूंगा। अब शहबाज शरीफ साहब की पेरिस में MD IMF से 2 दफा मुलाकात हुई। इन मुज़ाकरात के नतीजे में 215 रुपए के टैक्स सिर्फ माने हैं। नैब पर तनकीद से लेकर चेयरमैन नैब के इख्तियारात बढ़ाने का एक और यूटर्न, फिर चेयरमैन नैब के इख्तियारात इसी हुकूमत ने आकर आगे बढ़ाए और आखिरी यूटर्न, वैसे तो बहुत सारे और यूटर्न्स हैं लेकिन चूंकि वक्त की कमी है, इलेक्शन पुरानी और नई मर्दमशुमारी करवाने के हवाले से जो एक स्टनिंग यूटर्न लिया, बल्कि एक यूटर्न लेके फिर एक और यूटर्न लिया, जरा ये भी मुलाहिजा कीजिए। पूरे पाकिस्तान में एक दिन इलेक्शन होगा। पंजाब में अगर सिर्फ पंजाब में इलेक्शन होंगे 6 महीने पहले तो उसका क्या पैगाम जाएगा? इलेक्शन जब टर्म पूरी होगी उसके बाद इलेक्शन होगा, कोई इलेक्शन जल्दी नहीं होने लगा। आज बिखरे पड़े हैं इलेक्शन, व्हाट इलेक्शन, क्या हो जाएगा इलेक्शन अगर